तन बेचने की बजाय फ़न बेचने आई हूँ। आजकल कहीं भी जॉब के लिए जाएँ तो बॉसेस पहले अजीबो-गरीब डिमांड्स करते हैं। मैंने इस फ़ील्ड के बारे में बड़ा सुना हुआ था कि डायरेक्टर ये करते हैं, प्रोड्यूसर ये करते हैं। ऐसा कुछ भी नहीं होता। आप किसी को मौका देंगे, तभी वो चौका मारेगा ना। शराब खाने में गए और शराब नहीं पी। लोग ये भी कहते हैं जी कंजरों के पास बड़ा पैसा है। आप कंजरों की मेहनत देखें। देखने वालों ने ही कंजर बनाया है ना। अगर मर्दों को बिठा के खिलाना है तो उस मर्द का फ़ायदा क्या? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ खिज़र अब्बास और आप देख रहे हैं इंडियन पाकिस्तान। मेरे साथ इस वक्त अदाकारा सना खान मौजूद हैं। आज उनसे गुफ्तगू करते हैं और पूछते हैं कि इस फील्ड में वो क्या सोच समझ कर आए। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। सना जी कैसी हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह, आपकी दुआ से मैं ठीक हूँ, आप सुनाएँ? अल्हम्दुलिल्लाह जी। अच्छा सना जी, ये बताएं कि इस फील्ड में क्या मकसद लेकर आए आप? देखें जी, आजकल हम इसको शौक नहीं कह सकते, ज़रूरत कह सकते हैं। तो ज़रूरत थी और मैं आ गई। कौन सी ऐसी ज़रूरत थी कि जो इधर ही आके पूरी हुई? देखिए सर, मैं अब सब कहते हैं कि गवर्नमेंट ये, गवर्नमेंट वो, बेसिक ये है कि नसीब पे भी डिपेंड करता है। और मुझे ये थोड़ा-सा ईज़ी लगी। अब देखें, आप पढ़े लिखे हैं, धक्के खा रहे हैं। और अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, मैं किसी को बुरा नहीं कहती, वक्त और हालात इंसान को ले जाते हैं। हाँ, ये है कि मैं थैंकफुल हूँ, अपने रब की ज़ात का शुक्र अदा करती हूँ कि मेरे पास एक आर्ट है और मैं तन बेचने की बजाय फ़न बेचने आई हूँ। कितना अरसा हो गया आपको ये फील्ड ज्वाइन किए हुए? सर मुझे अभी फर्स्ट मंथ ही है। पहला मंथ है। जी। किसने आपको मशवरा दिया कि इस फील्ड में जाएं तो आप ज़्यादा बेहतर कमा सकती हैं अपने बच्चों के लिए? सर मैं वही अर्ज़ कर रही हूँ, ज़रूरत ईजाद की माँ है। मुझे और कोई रास्ता नहीं मिला। आजकल कहीं भी जॉब के लिए जाएँ तो बॉसेस पहले अजीबो-गरीब डिमांड्स करते हैं। वैसे तो मैंने इस फ़ील्ड के बारे में बड़ा सुना हुआ था कि डायरेक्टर ये करते हैं, प्रोड्यूसर ये करते हैं। ऐसा कुछ भी नहीं होता। इट्स डिपेंड ऑन यू। ये आप पे डिपेंड करता है कि आप किस तरह से चलते हैं। आप कम खाएँ, थोड़ा खाएँ, हया का खा सकते हैं। जैसे आपने कहा कि इस फील्ड में भी ये जैसे बॉसेस डिमांड करते हैं, इसमें भी होती हैं। जब आपने कदम रखा तो पहला आपका सामना किससे हुआ और पहली क्या डिमांड हुई या नहीं हुई? जी देखें जी, फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल कहते हैं ना कि जब आप किसी को मौका देंगे, तभी वो चौका मारेगा ना। बिल्कुल करें। और जब आप नॉर्मल तरीके से चलेंगे और आगे भी ज़ाहिर बात है, इंसान होते हैं। सबसे पहले जो मेरे उस्ताद हैं, अज़हर साहब हैं, और मैं उनकी रहनुमाई में शालीमार थिएटर में काम कर रही हूँ। और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कोई ऐसी बात नहीं है। हाँ, वो भी मुझे यही कहते हैं कि बच्चा आप मेहनत करें। आप जितनी मेहनत करेंगे उतना फल मिलेगा। अब जब इंसान कहता है जी मुझे सारा कुछ मिल जाए, जब गरम-गरम आप खाएँगे आपका मुँह जलेगा। ठीक है? आप आराम से चलें, सुकून के साथ चलें, आप मेहनत करें ताकि आपको पब्लिक देखे, पब्लिक लाइक करे। तो उसके बाद अल्लाह पाक का करम हो जाता है आप पे। आप सिर्फ इंट्रीज कर रही हैं या डांस वगैरह भी कर रही हैं, और डांस अगर कर रही हैं तो किससे सीख रही हैं? देखिए सर, मैं वो बात आ जाती है जी, शराब खाने में गए और शराब नहीं पी। तो ज़ाहिर बात है स्टेज है, लोगों के लिए एंटरटेनमेंट है, तो दोनों चलते हैं। और मेरी तो कोशिश है कि देखें, अगर डांस सही नहीं है तो चलो मैं एंट्री में अल्लाह पाक मुझे कामयाबी दें। तो एक नियति से कर रही हूँ और अल्लाह से यही दुआ करती हूँ कि ऐ मेरे मालिक, ठीक है मैं जो भी हूँ, ये लोग कहते हैं जी बुरा काम है, लेकिन वो कहते हैं ना बुल्ले शाह ने नच के ना यार मनाया सी। अगर आप, वो लोग ये भी कहते हैं जी कंजरों के पास बड़ा पैसा है। आप कंजरों की मेहनत देखें। जब पसीना निकलता है ना इंसान का, तो इंसान थोड़ा-सा कहते हैं कि या अल्लाह भले जैसा भी है, मेरी मेहनत की कमाई है। तो मैं अभी किसी से सीख नहीं रही हूँ, क्योंकि अभी ये है कि मेरी स्टार्टिंग में यू नो कि अपनी नाम बनाना पड़ता है, इतनी इनकम नहीं होती। तो मैं बस खुद मैनेज कर रही हूँ। आप लोगों की दुआ चाहिए, साथ चाहिए और बस। जैसे अभी आपने एक लफ्ज़ बोला कि लोग कंजरों को कहते हैं कि उनके पास पैसा बहुत है, तो इस फील्ड में एक आर्टिस्ट को कंजर क्यों कहा जाता है? अब ये तो लोगों की थिंकिंग है ना, देखने वालों ने ही कंजर बनाया है ना। पहले तो ये एक आर्ट था,
ایک فن کلا جس کو کہتے ہیں، اور لوگوں کو کئی سال لگ جاتے تھے اس کو سیکھنے میں. بے شک اس طرح ہی تو ہے. اب تو جو بھی ہے بس نکل پڑا ہے نا، ان کو پتہ ہی نہیں ہے ہم کر کے رہے ہیں، بس ان کو یہی پتہ ہے کہ جی عوام کو ہنسانا ہے. آگے عوام کو بھی کوئی پتہ نہیں ہے. جب تک آپ گندی حرکت نہیں کریں گے، گندی جگت نہیں کریں گے، تب تک آپ فیمس نہیں ہو سکتے. ٹھیک ہے، اس لیے اب اس کو آرٹ کی جگہ اب اس چیز کا نام دیا گیا. تو جب آپ اس میں آ گئی ہیں، کل کو آپ کو بھی لوگ اسی لقب سے پکاریں گے تو کیا فیلنگ ہوگی تب آپ کی؟ سر دیکھیں، ہر چیز دیکھ کے ہی آئی ہوں، سوچ کے ہی آئی ہوں. کہیں گے نہیں، کہنا شروع ہو گئی ہوں گی کیونکہ میں آ گئی ہوں. مگر یہ بات تھوڑی سی عجیب تو ہے، مگر اٹس ریئلٹی کہ اگر میں ایک کنجر بن رہی ہوں نا، میرے 2 حافظ قرآن بھی بن جائیں گے. اگر آج میں اپنے آپ کو چھپا کے بیٹھتی ہوں، میں یہ نہیں کہتی کہ میں اپنے بچوں کو 2 وقت کی یا 1 وقت کی روٹی دوں گی، وہ پالنے والی ذات ہے. مگر یہ ہے کہ جب انسان کے پاس کچھ نہیں نہ ہوتا، ہمیشہ انہی کے گھر میں لوگ پھلاں کے ان کی عزت لوٹ کے جاتے ہیں. آج پیسہ مشکل کشا بن گیا ہے. سر جیسے آپ نے انٹرویو کے سٹارٹنگ میں یہ کہا کہ میں یہ سوچ کے آئی ہوں کہ تن بیچنے سے بہتر ہے اپنا فن بیچ لیں. اگر آنے والے وقت میں آپ کو اس فن میں بیچتے ہوئے کوئی مشکلات آتی ہیں، کوئی آپ کو آفرز کرتے ہیں کہ ہم اس کے بغیر آپ کو کام نہیں دیں گے، دین آپ کا فیصلہ کیا ہوگا؟ پھر بھی میں وہی عرض کروں گی، کم کھا لیں، حیا کی کھا لیں. جب آپ کم پہ گزارا کرتے ہیں نا تو کوئی آپ سے ایسی ڈیمانڈ نہیں کرتا. کتنا کمانا چاہتی ہیں اور کس مقام پہ جانا چاہتی ہیں؟ سر بیسک جو ہے میری جو ضرورت ہے وہ ایک چھت ہے. جب انسان کے پاس اپنی چھت ہوتی ہے نا تو برتن دھو کے بھی گزارا ہو جاتا ہے. جہاں 3 وقت کی ہوتی ہے وہاں 1 وقت کی کھا کے بھی گزارا کیا جا سکتا ہے. چھت کا ہونا ضروری ہے، جس وجہ سے میں آئی ہوں. آپ پہلی آرٹسٹ ہیں کہ جو آتے ہی یہ مان گئی کہ آپ کے بچے بھی ہیں، اور لازم بات ہے بچے کے ابو بھی ہوگا. سر دیکھیں، اگر ابو ہوتے نا تو میں کبھی بھی اس فیلڈ میں نہ آتی. اگر مردوں کو بٹھا کے کھلانا ہے تو اس مرد کا فائدہ کیا؟ اللہ کی ذات ہے، میں ہوں، میرے بچے ہیں، اور میں ایک گاؤں کی لڑکی تھی، اب تو نہیں ہوں. تو فرینچائز میں جاب کرتی تھی، این جی ایس میں نے جاب کی ہوئی ہے. جب انہوں نے دیکھا کہ بڑی انوسینٹ سی ہے اور وہ خود اسی طرح کے تھے اور وہ اسی فیلڈ میں مجھے لے کر آنا چاہتے تھے اور وہ کھانا چاہتے تھے مجھے، تو بس نصیب میں نہیں تھا. شکر الحمدللہ. میں وہ نہیں کہتی کہ میرا وہ برا وقت تھا. الحمدللہ میرے اللہ پاک نے جو مجھے چاند کے ٹکڑے دیے ہیں، پتہ نہیں میری کس نیکی کی اللہ پاک نے مجھے صلہ دیا ہے، تو میں اس وقت کو برا نہیں کہتی. شکر الحمدللہ، جو وقت گزر جائے الحمدللہ. کس گاؤں سے تعلق ہے، کتنی ایجوکیشن ہے اور کتنے بیبی ہیں؟ سر گاؤں کا نام پوچھا تو زیادہ بہتر ہے. میرے الحمدللہ 2 بیبیز ہیں. اور آپ کہہ رہے تھے کہ لوگ چھپاتے ہیں، میں نے چھپایا کیوں نہیں. دیکھیں جی، جو چھپاتے ہیں نا تو وہ آپ دیکھیں کہ ان کے بڑے مسئلے مسائل بھی ہوتے ہیں. میں نے زندگی میں کبھی نہیں چھپایا. میرے رب کی ذات نے مجھے دی ہے اور اللہ پاک مجھے بخش دے، میں ان کے لیے آئی ہوں کیونکہ میرا خاندان اس فیلڈ سے نہیں ہے. میں اپنے بچوں کے لیے آئی ہوں، اور شاید میرے فیملی والا، میرے خاندان میرے اگینسٹ بھی ہو رہے ہیں، تو میں اس چیز کو نہیں دیکھ رہی ہوں. مجھے وہ وقت نظر آ رہا ہے کہ جب میں اپنے بچے، جب میرے سٹینڈ ہو جائیں گے انشاءاللہ، میرا شاید کوئی بال بھی نہ دیکھے. تعلیم کتنی ہے؟ اب میری تعلیم کو کیا کریں گے، جب اس فیلڈ میں آ گئی ہوں تو بتاتے ہوئے بھی شرم آتی ہے. میں نے انٹر کیا ہوا ہے. اچھا، گاؤں کا آپ نے نہیں بتایا، ضلع بتا دیں کہ کس ضلع سے تعلق ہے آپ کو، کہ لوگ جاننا چاہتے ہیں کہ کس مٹی کی ہیں آپ. میں پاکستانی. بڑا سیاسی بیان ہے. اچھا ثنا جی، کیا میسج دیں گی آپ اس فیلڈ میں رہنے والوں کو، کیونکہ آپ نے نئی فیلڈ جوائن کی ہے، جو پیچھے ہیں، جو یہ فیلڈ جوائن کرنا چاہتے ہیں ان کو، اور کیا میسج دیں گی ہمارے ناظرین کو اور اپنے چاہنے والوں کو؟ دیکھیں جی، میں یہی میسج دوں گی کہ جو بھی کام کریں فرسٹ آف آل آپ اچھے سے سوچ سمجھ کے کریں. ہر قدم پہ آپ کو کانٹے ملتے ہیں اور کانٹے ہی ہوتے ہیں، خاص کر عورت کے لیے. عورت کے لیے ایک 4 دیواری ہوتی ہے.
عورت باہر کے لیے نہیں بنی ہوتی. اگر اللہ پاک آپ کو وقت دیتا ہے تو آپ پہلے سوچیں سمجھیں, اگر آپ کچھ کر لیتے ہیں آپ اس پہ پچھتائیں نہیں, آپ اللہ پہ چھوڑ دیں تو اللہ پاک کامیاب کرتے ہیں. اور میں بھی یہی امید لے کر آئی ہوں. باقی دیکھیں جو نصیب. اور یہی مرد حضرات کو میں یہ ضرور کہوں گی کہ خودارا آپ لڑکیوں کو بے وقوف بنانا چھوڑ دیں. ایسے مرد نہ کسی کے بھائی ہوتے ہیں, نہ کسی کے باپ ہوتے ہیں, نہ کسی کے بیٹے ہوتے ہیں. اور ایسی عورتوں سے میں کہوں گی خودارا, جب آپ شادی کرتے ہو آپ پہلے اس کو دیکھو, آپ بچے پیدا مت کرو. ان لوگوں نے وہ کہتے ہیں نا باندھ کے مارو, یہ بچے دینے کے بعد اپنا روپ دکھاتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ میرا میسج تھوڑا سا غلط ہے, مگر تھوڑا سا کہیں میں یہ نہیں کہتی کہ مرد غلط ہیں, عورتیں بھی بہت ساری ایسی ہیں. تو دیکھ بھال کے فیصلہ کریں کیونکہ آج جدید دور ہے. تو باقی یہ ہے کہ اللہ پہ ڈوریاں ڈالیں, اللہ پاک بہتر کرتے ہیں. اب مجھے پتہ بھی نہیں تھا, ہماری فیملی میں کسی کو اس فیلڈ کا نہیں پتہ, لیکن میرے رب نے, کیونکہ مجھے ایک ذمہ داری سونپنی تھی میرے اللہ نے, تو میں اپنی ذمہ داری پوری کرنے کے لیے آ گئی ہوں. جی تو ناظرین, آپ نے ثنا خان کی باتیں سنی اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ انٹرویو پسند آئے گا. مجھے اور ثنا خان کو اجازت دیں. اللہ حافظ.